أحسن جزاك الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. یہ سورۃ اللیل ہے، لیل کا معنی رات، اور یہ نام اس سورہ مبارکہ کی پہلی آیت سے ماخوذ ہے. واللیل، واللیل واو حرف قصر، اس واو کو واو قسمیہ کہا جاتا ہے، اور لیل کا معنی رات، تو معنی کیا ہوگا؟ واللیل قسم ہے رات کی. اذا، جب وہ، یغشا ڈھانپ لیتی ہے، قسم ہے رات کی جب وہ ڈھانپ لیتی ہے. کس چیز کو ڈھانپ لیتی ہے؟ اس کا ذکر نہیں، یا تو دن کے اجالے کو، دن کی روشنی کو، یا پھر زمین کو اور زمین پر موجود ہر شے کو. جب رات کا اندھیرا پھیل جاتا ہے تو وہ تاریکی ہر چیز کو ڈھانپ لیتی. تو گویا یہاں مفعول موجود نہیں ہے، مفعول محذوف ہے. اور قسم ہے رات کی جب وہ ڈھانپ لیتی ہے، کس کو؟ وہ محذوف ہے. محذوف اس لیے کہ وہ معروف ہے. رات کی تاریکی کس چیز کو ڈھانپتی ہے؟ دن کے اجالے کو، یا زمین پر موجود ہر شے کو. جب تاریکی پھیل جاتی ہے تو ہر شے اس تاریکی کے نیچے چھپ جاتی ہے اور ڈھک جاتی ہے. تو رات کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی، کیونکہ رات اللہ تعالیٰ کی قدرت کی ایک بڑی نشانی ہے. انسان تھکے ہارے رات کو آرام اور راحت کی طرف لاچار ہوتے ہیں، اور اللہ رب العزت نے رات کو ان کے مکمل آرام، نیند اور راحت کا ایک محل بنا دیا کہ وہ رات کی تاریکی میں نیند کی وادی میں پہنچ جاتے ہیں اور سو جاتے ہیں، اور بھرپور نیند سے ان کی تھکاوٹیں دور ہو جاتی ہیں. تو اس لحاظ سے رات ایک نعمت. اللہ تعالیٰ کا قسم کھانا رات کا، ایک تو ان ظاہری اسباب کی بنا پر کہ رات کے بڑے فائدے ہیں اور انسانوں کی راحت کا
پورا پورا انتظام ہے. دوسرا رات جو ہے اس کا ایک حصہ اللہ تعالیٰ کی عبادت پر مشتمل ہوتا ہے, جیسے عشاء کی نماز ہے, سورج غروب ہو تو رات شروع ہوتی ہے, یا مغرب کی نماز بھی, اور پھر سب سے بڑھ کر جو قیام اللیل جو تہجد کی نماز کے عادی ہوتے ہیں ان کے لیے یہ وقت بہت ہی عظیم وقت ہوتا ہے. اور پھر ایک حصے میں ینزل ربنا تبارک و تعالی الى سماء الدنیا, اللہ رب العزت آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے اسی رات کے ایک حصے میں. حدیث کے مطابق جب رات کا آخری تیسرا پہر باقی بچتا ہے تو اللہ تعالی نزول فرماتا ہے آسمان دنیا پر, جس کی کیفیت ہم نہیں جانتے, بس ہمارا ایمان صفت نزول حق ہے. نزول کیسے فرماتا ہے یہ بیان نہیں ہوا, جو چیز بتا دی گئی اس پر ایمان, اور وہ ہے نزول فرمانا. اور جو چیز نہیں بتائی گئی وہ اللہ کے سپرد ہے, اور وہ ہے نزول کی کیفیت. کیفیت ہم نہیں جانتے. یہ ساری چیزیں رات کی تاریکی میں, اس لحاظ سے رات کا ایک بڑا تقدس ہے, اپنی جگہ ایک عظمت ہے, اور بالخصوص اس لحاظ سے بھی کہ رات کو بہت سے فاسق اور فاجر لوگ, عیاش طبع انسان رات کی تاریکی میں اپنے خواہشات نفس کے پروگرام جو معصیتوں پر قائم ہوتے ہیں انجام دیتے ہیں, رات رات بھر وہ جاگتے ہیں شیطانی کام انجام دینے کے لیے, اللہ تعالیٰ کی بھرپور نافرمانی کے لیے. اور انہی میں کچھ بندے اگر رات کو سو کر اپنی راحت حاصل کر کے اور پھر وہ قیام کے لیے اٹھیں اور اپنے رب سے راز و نیاز کریں, یقیناً یہ ایک بہت بڑا ایک تقدس ہے اور بہت بڑی سعادت ہے. تو چونکہ یہ کام رات کو انجام پاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے رات کی قسم کھائی کہ ہماری قدرت کی ایک عجیب نشانی ہے کہ اس میں انسان سو جاتے ہیں اور اپنی تھکاوٹیں دور کر لیتے ہیں. اور اگر ہمیشہ رات رہے, یہ چیز بھی اکتاہٹ کا باعث, پھر لوگ کام کاج کب کریں گے اور اکتساب کب کریں گے, اپنے رزق کی تلاش کب اور کیسے کریں گے, اس کے لیے دن کے اجالے کی ضرورت ہے. اللہ رب العزت کی قدرت ہر رات کے بعد دن ہے اور ہر دن کے بعد رات. رات کیوں ہے؟ تاکہ مکمل آرام کر لیا جائے. اور دن کا اجالا کیوں ہے؟ تاکہ اس اجالے میں انسان اپنی روزی جو ہے اس کے اسباب اختیار کر سکیں اور روزی کمانے کے ذرائع اختیار کر سکیں. اس لیے آگے دن کی قسم, بن نہاری قسم ہے دن کی, اذا تجلى, جب وہ ظاہر ہو جائے, روشن ہو جائے. اذا تجلى, جب وہ ظاہر ہو جائے, روشن ہو جائے. یہ تجلى فعل لازم ہے, اس کو مفعول کی ضرورت نہیں. پیچھے یغشا یہ فعل متعدی تھا, اسے مفعول کی ضرورت ہے. اور تجلى فعل لازم ہے جو فاعل پر ختم ہو جاتا ہے اور فائل ہی کے ساتھ اپنا معنی پورا ادا کر دیتے. آپ کے اردو کلام میں بھی فعل متعدی اور لازم دونوں موجود ہیں. زید نے کھانا کھایا, یہ کھایا فعل ہے اور کھانا مفعول اور زید فائل. یہ جملہ فعل فائل اور مفعول کے ساتھ مکمل ہوا. زید سو گیا, یہ فعل لازم ہے یا مفعول کی ضرورت نہیں, کیونکہ فعل اور فاعل دونوں کے ساتھ کلام مکمل ہو گیا اور جملے کا معنی واضح ہو گیا. تو واللیل اذا یغشا میں یہ فعل متعدی ہے اور تجلى یہ فعل لازم ہے. یغشا کو مفعول کی ضرورت تھی اور وہ محذوف ہے. قسم ہے رات کی, جب وہ ڈھانپ لیتی ہے کس چیز کو؟ اندھیرے کو, زمین کو اور دنیا کی ہر شے کو. اور قسم ہے دن کی, جب وہ ظاہر ہو جائے, یہاں مفعول کی ضرورت نہیں.
تو دن بھی اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے. اگر رات ہی رات رہے تو بندے پریشان ہو جائیں, سا جائیں, اور خاص طور پہ رات بعض اوقات بہت ہی شرور اور مسائل کا باعث ہوتی ہے, بعض اوقات تکلیف جو ہے وہ ابھرتی ہے, اور اگر رات ہی رات رہے تو پھر وہ تکلیف مسلسل قائم رہے گی. تو دن کا اجالا بندوں کی راحت کا سبب بن جاتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی ایک قدرت کہ رات اور دن, پھر رات اور پھر دن, الذی جعل اللیل والنہار خلفۃ, کہ جگہ بعد دیگر یہ آتے ہیں, رات آتی ہے پھر دن آتا ہے, پھر رات آتی ہے پھر دن آتا ہے, تاکہ تسلسل کے ساتھ بندوں کے سارے کام جاری رہیں. وما خلق الذکر والانثى, یہ واو بھی قسم کی اور قسم ہے, ماں, یہ ماں پیچھے گزر چکا پچھلی صورت میں, انہوں نے بتایا تھا کہ یہ ماں موصولہ ہے اللہ ہی کے معنی, اور یہ قسم اللہ تعالیٰ کی ذات کی, اللہ اپنی ذات کی قسم کھا رہے, اور قسم ہے اس کی خالقہ جس نے پیدا کیا, الذکر مرد کو بل انثا اور عورت کو, یا نر اور مادہ کو, الذکر نر کو بل انثا اور مادہ کو, بل انثا کی واو قسم کی نہیں بلکہ یہ واو عاطفہ ہے. تو وما اور قسم اس ذات کی, ما بمانا اللہ بھی موصولہ ہے, یہ اس ذات کی قسم خالق جس نے پیدا کیا, الذکر والانثى, نر کو اور مادہ کو, یہ نظام بھی اس کی قدرت کی ایک عجیب نشانی اور دلیل ہے. ایک اس کا پیدا کرنا, کس چیز سے, یعنی پیدا کرنے کا مادہ کیا ہے, حقیر پانی نطفہ جس سے اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے, اور یہ ایک عجیب نشانی ہے, اس حقیر قطرے سے اللہ رب العزت جو ہے وہ مخلوق بناتا اور پیدا کرتا ہے, کبھی نر اور کبھی مادہ, اور نر اور مادہ کو پیدا کرنا بھی اللہ تعالیٰ کی ایک نشانی ہے, تاکہ تناسل قائم رہے, نسل کا سلسلہ قائم رہے, اور وہ سلسلہ بھی اسی حقیر پانی کی بنیاد پر ہے. یہ اس کی قدرت کاملہ کی ایک عجیب نشانی, تو اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کی قسم کھائی اپنی اس قدرت کے اظہار کے ساتھ, کہ اس ذات کی قسم جس نے نر اور مادہ کو پیدا کیا, اور صرف پیدا ہی نہیں کیا بلکہ آگے اس کی نسل چلائی اسی مادہ سے جس مادہ سے اللہ تعالیٰ نر اور مادہ کو بناتا ہے. تو یہ جملے تینوں قسمیہ جملے ہیں, اور یہ بار بار بتا چکے ہیں کہ جب قسم آتی ہے تو قسم کا جواب بھی ہوتا ہے, اگر جواب قسم نہ ہو جملہ ادھورا ہے. اگر آپ کے اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, آگے بولو کیا کہنا چاہتے ہو, خالی قسم تو کافی نہیں ہے, جواب قسم بھی چاہیے, اللہ کی قسم تجھے ماروں گا, اب جملہ مکمل ہو گیا کہ تجھے ماروں گا جواب قسم ہے. تو اسی طرح یہاں قسم تو آ گئی, جواب قسم کیا ہے, وہ اللہ تعالیٰ آگے ذکر فرما رہا ہے کہ ان سعیکم لشتا, ان بے شک, حرف تاکید ہے, سعیکم تمہاری کوشش, ہر کوشش, سعیکم تمہاری کوشش, لشتا البتہ مختلف ہے, لشتا یہ انہ کی خبر, تمہاری کوشش مختلف ہے, تمام انسان مخاطب ہیں, مسلمان ہوں, کافر ہوں, مشرق ہوں, منافق ہوں, مرد ہوں, عورت ہوں, سب اس کے مخاطب ہیں کہ بے شک تمہاری کوشش مختلف ہے. یہ سب انسانوں کی کوشش یکساں نہیں ہے بلکہ مختلف ہے, مختلف باعتبار عمل کے, کوئی نمازی ہے کوئی بے نمازی, کوئی نیک ہے اور کوئی فاسق اور فاجر ہے, یہ باعتبار عقیدہ کے, کوئی موحد ہے کوئی مشرق ہے کوئی منافق ہے, کوئی یہودی ہے کوئی عیسائی ہے, یا مختلف باعتبار جزا کے,
کسی کا ٹھکانہ جنت ہے، کسی کا ٹھکانہ جہنم ہے، کسی کی کوشش اسے جنت میں داخل کر دے گی اور کسی کی کوشش اسے جہنم میں پہنچا دے گی، یہ ہے کوشش کا مختلف ہونا۔ اللہ پاک نے یہ ذکر کیوں کیا؟ تاکہ ہم اپنی کوشش کا جائزہ لے سکیں، ہماری کوشش کس ڈگر پر ہے، ہم کیا کوشش کر رہے ہیں، ہمارا عمل کیسے، ہمارا عقیدہ کیسے، اور ہمارا عمل جو ہے باعتبار جزا کے جنت کا باعث یا جہنم کا باعث۔ اس میں ایک قسم کی دعوت اور ترغیب ہے، تمہاری کوشش مختلف ہے تو اپنی کوشش کا جائزہ لو کہ تم کیا کوشش کر رہے ہو، کیا عمل کر رہے ہو۔ ان نسائکم لشتا، بے شک تمہاری کوشش البتہ مختلف ہے، تو اپنی کوشش کو چیک کرو اور اس کا جائزہ لو اور اس کو بہتر بناؤ۔ آگے اس کی تفصیل ہے مختلف کس لحاظ سے۔ فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى، بس لیکن من جو شخص اعطى خرچ کرتا ہے، بتقى اور تقوی اختیار کرتا ہے، اتقا کا معنی بچ جاتا ہے کس چیز سے، گناہوں سے، معصیت سے، شرک و بدعت سے، فسق و فجور سے، یہ حقیقی تقوی ہے۔ جو اپنا مال خرچ کرتا ہے، یہ جس نے اپنا مال خرچ کیا، بتقا اور تقوی اختیار کر لیا، وصدق اور تصدیق کر دی، بالحسنہ حسنہ کی تصدیق کر دی، حسنہ سے مراد جنت، اور وہ عمل جو جنت میں پہنچاتا ہے، ہر نیکی کا راستہ، جو نیچے ترجمہ ہے وہ بھی صحیح ہے، اچھے بدلے پر یقین رکھنا، اچھے بدلے کی تصدیق کرنا، اچھے بدلے کو سچا جاننا۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے جس میں حسنہ جنت کے معنی میں استعمال ہوا، للذین احسنوا الحسنى وزیادہ، جن لوگوں نے اچھا عمل کیا اور توحید کا راستہ اختیار کیا، ان کے لیے حسنہ ہے یعنی جنت، بزیادہ اور کچھ بڑھ کر اور بھی، جس کی تفسیر اللہ تعالیٰ کے دیدار سے کی گئی۔ تو حسنہ جنت کے معنی میں قرآن میں استعمال ہوا، مصدق اور تصدیق کی، سچا جانا حسنہ کو، جنت کو اور جنت والے اعمال کو۔ یا پھر حسنہ کا معنی یہ بھی کر سکتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اچھا وعدہ کیا، اچھا بدلہ دینے کا، اس کو سچا جانا اور اس کو سچا جانتے ہوئے نیک اعمال اختیار کیے۔ کیونکہ جس نیکی کا جو صلہ، جو وعدہ اللہ پاک نے کیا ہے، اس وعدے پر یقین ہونا چاہیے۔ ایک انسان نیکی تو کرتا ہے، مگر جو نیکی کا وعدہ اللہ نے ذکر کیا ہے، اس پہ اس کو شک ہے، یقین نہیں ہے، تو اس کی نیکی قابل قبول نہیں ہے۔ ضروری ہے کہ وہ نیکی کرے اور اس نیکی کے صلے پر بھی اس کو یقین، اس کی تصدیق کرے، اس کو سچا جائے۔ جیسے نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ 40 خصلت من اتى بواحدة منهن رجاء ثوابها وتصديق موعودها دخل الجنة، کہ 40 کام ہیں، جو شخص ان میں سے کوئی ایک کام کرنے میں کامیاب ہوگی، کوئی ایک کام، کیونکہ دو شرطیں ہیں، رجاء ثوابها، ایک اس کو اس کام کے ثواب کی پوری امید ہو، تصدیق موعود ہے، اور اس کام کا جو وعدہ ہے اسے بھی سچا جانے، کہ وہ صدق بالحسنہ، جو اللہ نے وعدہ کیا ہے اس کو سچا جانے۔ جیسے حرم کی ایک نماز کیا وعدہ ہے، کتنی نمازوں کے برابر، 1,00,000 نمازوں کے،
تو وہ نماز پڑھے اس وعدے کو سچا جانتے ہوئے. اب نماز تو پڑھ رہے مگر اس وعدے کو سچا نہیں جانتا, تو اس کی نماز اس کے لیے قابل قبول نہیں. اس لیے صدق بالحسنی, حسنی کی تصدیق کرے جو اللہ تعالیٰ کے اچھے وعدے ہیں مومنین کے لیے, موحدین کے لیے اور نیک اعمال انجام دینے والوں کے لیے, اس کی پوری طرح تصدیق کرے. تو فرمایا کہ یہ 40 خصلتیں, ان میں سے ایک خصلت انجام دینے میں کامیاب ہو گیا اس شرط کے ساتھ کہ جو اس کا ثواب ہے اس کی اس کو پوری امید اور جو وعدہ ہے اس کو سچا جانے. تو اللہ تعالیٰ ایک خصلت کو اپنانے کی وجہ سے اس کو جنت کا داخلہ عطا کر دے. وہ خصلتیں بیان نہیں کی, ایک نشانی بتا دی کہ سب سے جو بڑی خصلت ہے وہ کسی بھائی کو بکری کا تحفہ دے, بکری دودھ والی, تاکہ جس کو تحفہ دے اس کے بچے صبح و شام اس کا دودھ پئیں, ان کے لیے خوراک بھی اور غذا بھی. یہ سب سے بڑی خصلت, باقی 39 امور اس سے چھوٹے ہیں. وہ کیا ہوں گے؟ چھوٹے ہیں, شریعت نے بیان نہیں کی. یقین جب وہ چھوٹے ہیں تو ہر چھوٹی نیکی انجام دینے کی کوشش کرو, ہو سکتا ہے وہ 39 میں شمار ہو, تو وہ اجر جو اللہ کے رسول نے بیان کیا وہ حاصل ہو جائے. وصدق بالحسنى, اور سچا جانا, یقین کر لیا حسنا کا یعنی جنت کا, یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اچھے وعدے کا جو اللہ تعالیٰ نے فرمائے ہیں ان کو سچا جانا, فسنیسرہ للیسرى, تو ہم عن قریب نیسر آسانی فراہم کریں گے اس کو, للیسرى یسرا کے لیے, یسرا کے لیے اسے آسانی فراہم کر دیں گے. یسرا کا معنی بھی آسان, اشارہ پورے دین کی طرف, کیونکہ ان دین یسرن نبی اسلام کی حدیث ہے کہ دین آسان, دین میں کوئی مشکل نہیں ہے, لا اکراہ فی الدین, اور دین آسان ہے. ہم اس آسان دین کو اس کے لیے اور آسان کر دیں. یہ دین پہلے ہی آسان ہے, مگر اسے اختیار کرنا, اس پر چلنا, اور اس کو توفیق دے کر اور اس کو آسان کر دیں, یہ دوہری نعمت ہوگی. ایک تو دین ہے ہی آسان, کوئی مشکل نہیں, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اللہ کسی نفس کو اس کی طاقت سے بڑھ کر تکلیف نہیں دیتا, اور یہ آسانی کی خبر ہے. تو دین تو پہلے سے آسان ہے, مگر اللہ رب العزت یہ نیکیاں انجام دینے والوں کو اور آسانی مہیا کر دے گا, اس پر چلنا اور آسان ہو جائے اور کوئی مشکل باقی نہیں رہے گی. یسرا کا معنی پورا دین, ہر خیر کا راستہ اس کے لیے آسان بنا دیں گے اور اس کو توفیق دیں گے. وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى, اور لیکن من جو شخص بخیلا بخل کرے, کنجوسی اختیار کرے, واستغنى اور بے نیازی برتے, بے نیازی برتے من اللہ تعالیٰ سے, اس کی رحمت سے, اس کے وعدوں سے بے نیاز ہو جائے اور بخل اختیار کر لے, جو اللہ تعالیٰ کے وعدے ہیں ان سے بے نیاز ہو جائے, بے پرواہ ہو جائے, تو اس سے بڑا بدبخت کون ہو سکتا ہے؟ وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى, اور لیکن جو شخص بخل اختیار کرے, واستغنى اور بے نیازی برتے, کس سے؟ اللہ رب العزت سے, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے, اللہ تعالیٰ کے وعدوں سے, بے پرواہی اختیار کر لے, بکذب اور جھٹلائے, بالحسنى حسنا کو, وہی حسنا جنت کو, اچھے وعدوں کو, خوشخبریوں کو جھٹلائے, فسنیسرہ للعسرى, ہم عن قریب اس کو آسانی مہیا کریں گے عسرا کے لیے. یہ عسرا کا معنی
تکلیف کا راستہ، شر کا راستہ، گناہوں کا راستہ، ہم اسے گناہوں کے راستے پہ چلائیں، گناہوں کا راستہ کھول دیں اور گناہوں کا راستہ سجا کر اس پر پیش کریں گے اور اس راہ پر چلنا اس کے لیے اور آسان بنا دیں گے. جس راہ کو اس نے اختیار کیا اسی راہ پر اس کو اور چلائیں گے. نولہ ہی مات اللہ نسلے ہی جہنگا. جس راستے کو اختیار کیا اسی راستے پر چلائیں گے اور اس کو کھول دیں گے اور اس کو توفیق دیں گے اور وہ چلتا جائے گا اور بالآخر نسلے ہی جہنم، جہنم میں اس کو لا پھینکیں گے، اس کا ٹھکانہ بن جائے گا. کیا ثابت ہوا؟ آسانی مہیا کرنا، توفیق دینا اللہ تعالیٰ کا فعل. وہ آسانی مہیا کرے خواہ نیک کاموں کی خواہ برے کاموں کی، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے. نبی علیہ السلام کی حدیث اس کو واضح کرے گی، فرمایا کہ ما منکم من احد الا وقد کتب مقعده من النار ومقعده من الجنة. ہر شخص کا ٹھکانہ لکھا جا چکا، جہنم یا جنت. جس شخص نے جہنم میں جانا تقدیر میں لکھا ہوا، جو شخص جنت میں جائے گا تقدیر میں لکھا ہوا. ہر شخص کا ٹھکانہ لکھا جا چکا ہے، تقدیر میں نوٹ ہے، تحریر ہے. صحابہ نے عرض کیا کہ افلا نتکل علی کتابنا، اگر لکھا گیا ہے تو اس پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں. فیصلے تو ہو چکے، جنتی کون ہے اور جہنمی کون ہے، فیصلے تو ہو چکے. تو اپنی تقدیر پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اے عمل، نہیں عمل کرو. فکل میسر لما خلق له، ہر شخص آسانی مہیا کیا گیا ہے اس راستے کی جس کے لیے وہ پیدا کیا گیا. اللہ تعالیٰ نے اگر اس شخص کا ٹھکانہ جنت لکھ دیا ہے تو جنت والے کام اس کے لیے آسان بنا دی، اور کسی کا ٹھکانہ اگر جہنم لکھا ہے تو جہنم والے کام اس کے لیے آسان بنا دی. مانا انسان جو عمل کرتا ہے وہ عمل ایک علامت ہے کہ یہ بندہ جنتی ہے یا جہنمی. ایک شخص اگر نیک اعمال کرتا ہے اور اس کو نیک اعمال کا شوق ہے تو یہ ایک علامت ہے اس کے جنتی ہونے کی، اور ایک شخص کو برائیوں کا شوق ہے اور برائیاں اس کے لیے کھلی ہوئی ہیں اور وہ بے تحاشا برائیوں کا ارتکاب کرتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک علامت ہے کہ یہ جہنم کے لیے پیدا کیا گیا. لیکن دونوں راستے اللہ آسان کرتا ہے، نیکی کی توفیق بھی اللہ دیتا ہے، برائی کی توفیق بھی اللہ تعالیٰ دیتا ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ کہ یہ کائنات، یہ جہان اللہ تعالیٰ کا ہے، اللہ اس کا مالک ہے، اور پورا جہاں اللہ کا مملوک ہے. اور اللہ کے اس جہاں میں، اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کے امر اور اس کی منشا اور اس کی مشیت کے بغیر کوئی کام نہیں ہو سکتا. جہاں اللہ کا ہو، مشیت کسی اور کی ممکن نہیں ہے، اللہ کی مشیت نافذ ہوگی. اب اشکال یہ باقی رہ گیا کہ جب نیکی کی توفیق بھی اللہ دیتے اور وہ راستہ بھی اللہ آسان کرتے اور برائی کا راستہ بھی اللہ آسان کرتے، بندے کا قصور کیا ہے؟ تو آسانی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے، خواہ وہ خیر کی ہو یا شر کی ہو. جنت میں جو شخص جائے گا وہ اللہ کے امر سے جائے گا، جہنم میں جائے گا اللہ کے امر سے جائے گا. تو اس میں انسان کا قصور کیا ہے؟ یہ سوال بہت سے لوگ کرتے ہیں. اصل حقیقت یہ ہے کہ اس نقطے پر پہنچ کر زبانیں خاموش ہو جانی چاہیے. ہمارا ایمان ہے کہ نیکی کا راستہ بھی اللہ تعالیٰ کھولتا اور برائی کا راستہ بھی اللہ تعالیٰ آسان بناتا. کیوں؟ یہ اللہ کا راز. جنت میں کون جائے گا؟ تقدیر میں لکھا ہوگا. جو جنت میں جائے گا کیوں جائے گا؟ یہ اللہ کا راز. جہنم میں کون جائے گا؟ تقدیر میں لکھا ہوگا. وہ جہنم میں کیوں جائے گا؟ یہ اللہ کا راز. ہم اس سے آگاہ نہیں. اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ جنت کا اہل کون ہے
اور جہنم کے لائق کون؟ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کون سا وجود جنت پر حرام ہے اور کون سا وجود جہنم پہ حرام. یہ اس کے فیصلے, اس کے یہ فیصلے کیوں ہیں, یہ اس کا راز. اسی معنی میں تقدیر راز, اسی معنی میں نبی اسلام کی حدیث ہے اذا ذکر القدر فامسک, جب تقدیر کا ذکر یہاں تک پہنچ جائے تو پھر خاموش ہو جائے. ہو سکتا ہے قیامت کے دن یہ راز کھلیں کہ جنتی جنت میں گئے ہیں وہ کیوں گئے اور جہنمی جہنم میں گئے ہیں وہ کیوں گئے. اللہ تعالیٰ نے اہل جنت کو نیک اعمال کی توفیق دی تو کیوں دی, اہل جہنم کو برے کام آسان بنا دیے کیوں. اب یہ راز ہے جو قیامت کے دن کھلے گا. مگر اللہ رب العزت نے نیک یا بد راستہ اختیار کرنے کی آزادی ہمیں دی, انبیاء کی دعوت پہنچائی, خیر کا راستہ واضح کیا, شر کا راستہ واضح کیا, اور پوری طرح حریت اور آزادی دی کہ جو چاہو راستہ منتخب کرو. انا ہدینا السبیل اما شاکر و اما کفورا. تو اللہ رب العزت راستے آسان بناتا ہے, خواہ وہ راستہ خیر کا ہو یا شر کا ہو. اور اس سے آگے تقدیر کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے وہ راز ہے جس پر کوئی آگاہ نہیں, کوئی مطلع نہیں, نہ کوئی نبی نہ کوئی فرشتہ, یہ اللہ کا راز. وما یغنی عنہ مالہ اذا تردد, اور نہیں کام آئے گا کفایت کرے گا عنہ اس سے اس کا مال اذا تردد جب وہ ہلاک ہو جائے گا, جب وہ ہلاک ہو جائے گا. چونکہ ساری زندگی گناہوں میں تھی تو ہلاک ہو کر جہنم میں چلا جائے گا. اب جس مال کو تم نے خرچ نہیں کیا, بخل کیا, بتاؤ وہ مال تمہارے کس کام آیا؟ تم تو جہنم کا لقمہ بن چکے. تو وہ ماں, یہ بات نافی ہے, نفی کے معنی میں, اور نہیں کام آئے گا عنہ اس کو, نہیں کفایت کرے گا اس سے مالہ اس کا مال اذا تردد جب وہ ہلاک ہو جائے گا اور ہلاک ہو کر جہنم میں گر جائے گا. یا اس کو ماں استفہامیہ بنا لو, استفہام بمانا انکار, کہ اس کا مال اس کے کس کام آئے گا جب وہ ہلاک ہو جائے گا, اس کا مال اس کے کس کام آئے گا. چھوڑ کے چلا گیا, قبر میں پہنچ گیا, قبر کا عذاب, قیامت کے دن جہنم کا عذاب, تو اس کا مال اس کے کس کام ہے. یہ استفہامی انداز, لیکن یہ استفہام بھی انکار کے معنی ہے, دونوں صورتوں میں ایک ہی معنی ہے. ان علینا للہدا, ان کوئی حرف تاکید, بے شک بلا شبہ علینا ہم پر ہے البتہ ہدایت. ان ہدایت کا راستہ دکھانا ہماری ذمہ داری ہے. ان علینا ہم پر ہے, ہماری ذمہ داری ہے ہدایت کا راستہ دکھانا. ان ہدینا السبیل, دوسرے مقام پر ہم راستہ دکھا دیتے ہیں. اما شاکر, انسان یا تو اس کو اختیار کر کے اللہ تعالیٰ کا حق شکر ادا کرے, وہی ماں کفورا, یا پھر اس کو چھٹکار کر کفر کا راستہ اختیار کرے. تو راستہ دکھانا ہماری ذمہ داری, اور راستہ اللہ نے دکھایا ہر بندے کو, ہر قوم کو, بواسطہ اپنے انبیاء اور مرسلین کے. تو بلا شبہ ہم پر, ہماری ذمہ داری ہے للہدا, ہدایت کا راستہ دکھانا. ہدایت کی دو قسمیں, ایک ہے راہ دکھانا اور ایک ہے ہدایت دل میں ڈال دینا, جو منزل مقصود ہے اس تک پہنچا دینا. دونوں اللہ تعالیٰ کے کام ہے, راستہ دکھانا بھی اللہ کا کام ہے اور منزل تک پہنچا دینا بھی اللہ کا کام. راستہ دکھاتا ہے اور کچھ لوگوں کو ایسا راستہ دکھاتا ہے کہ انہیں منزل تک پہنچا دیتا ہے اور ان کے دل میں ہدایت ڈال دیتا ہے, اور کچھ لوگوں کو نہیں ڈالتا. راستہ دکھا دیتا ہے, راستہ واضح کر دیتا ہے, مگر ان کو راستہ اختیار کرنے کی توفیق نہیں دیتا.
یہاں ہدایت ہے وہ راستہ دکھانے کے معنی میں، بے شک ہماری ذمہ داری ہے راستہ دکھانا. وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى، اور بے شک ہمارے لیے ہی ہے آخرت اور دنیا. ہمارے لیے ہونے کے معنی ہم ہی مالک ہیں، دنیا کے بھی اور آخرت کے بھی. دنیا کے کارخانے میں جو کچھ ہو رہا ہے ہمارے امر سے ہو رہا ہے، اور کل قیامت کے دن جو کچھ ہوگا ہمارے امر سے ہوگا، ہم ہی مالک ہیں دنیا اور آخرت. فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى، بس انذرتو ڈرا دیا میں نے کم تم کو، نارن جہنم سے، تلفظ دہکتی ہوئی. بس ڈرا دیا میں نے تم کو نارن آگ سے، تلفظ دہکتی ہوئی آگ، بھڑکتی ہوئی آگ. چنانچہ قرآن حکیم میں احادیث میں بار بار اس آگ کی آگاہی دی گئی ہے اور ڈرایا گیا ہے. ایک حدیث نماز میں مشیر رضی اللہ عنہ کی، اللہ کے ساتھ ممبر پر کھڑے تھے اور بڑی بلند آواز سے فرمایا کہ انذرتکم، انذرتکم النار، میں تمہیں جہنم سے ڈرا رہا ہوں. اور صحابہ کہتے کہ اتنی بلند آواز تھی، اگر کوئی بازار میں بھی ہوتا تو آپ کی یہ آواز سن لیتی. یعنی کہاں آپ کا ممبر اور کہاں مدینہ کا بازار، اتنی بلند آواز آپ کی ہو گئی. اللہ تعالیٰ نے اتنی بلندی اس آواز میں پیدا کر دی تاکہ سننے والوں کو اس جملے کا ادراک ہو جائے کہ میں تمہیں جہنم سے ڈرا رہا ہوں. اگر کوئی بازار میں بھی ہوتا وہ بھی سن لیتا، اس تک بھی آواز پہنچ جاتی. مانا معاملہ بہت ہی حساس ہے کہ اللہ کے پیارے پیغمبر نے انتہائی اونچی آواز میں جہنم سے ڈرایا. تلسلہ جو بڑی دہکتی ہوئی، بہت ہی گرم شدید، حامی ہے اس کی صفت، گرم انتہائی. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ ان احوان اہل النار عذاب من یوضع تحت قدمیہ جمرتان من النار، کہ جہنم کا سب سے ہلکا عذاب کیا ہے؟ ایک بندے کے پاؤں کے نیچے جہنم کی آگ کے دو انگارے ڈال دیے تھے، بس باقی پورا جسم آگ کی گرفت سے بچا ہوا، صرف پاؤں کے نیچے دو انگارے، سب سے ہلکا عذاب. لیکن تغلی بہما دماغہ، اس کا دماغ ان انگاروں سے کھولے گا، اتنی حدت اور گرمی اور تیزی ہوگی کہ اس کا دماغ کھولے گا ان دو انگاروں کی وجہ سے. یہ نار تلوا، ایسی آگ جو دہکتی ہوئی، شعلے مارتی ہوئی، بھڑکتی ہوئی، اس سے ہم نے تمہیں ڈرا دیا ہے. لا یصلاھا الا الاشقى، نہیں داخل ہوگا اس آگ میں، یہ ہا ضمیر مؤنث کی، جس کا مرجع نار ہے آگ. یہ نار بھی مؤنث ہے، مذکر نہیں ہے، حالانکہ مؤنث کی ظاہری علامت اس میں نہیں ہے، تو ایسے مؤنث کو مؤنث سے سماعی کہا جاتا ہے. ان کا مؤنث ہونا یہ عربوں سے سماع پر موقوف ہے. لا یصلاھا، نہیں داخل ہوگا اس آگ میں، الا مگر الاشقى، اشقى انسان. یہ اشقى شقی سے اسم تفضیل کا صیغہ، جو سب سے بدبخت، سب سے بدبخت وہ انسان ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت نہ کرے، وہ اشقى. کیونکہ نبی علیہ السلام نے کبھی اس میں اسی نقطے کو وعدہ کیے کہ کل امتی یدخلون الجنۃ الا من ابا، میری پوری امت جنت میں داخل ہوگی سوائے اس شخص کے جو انکار کر دے، جو انکار کر دے وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. کہاں داخل ہوگا؟ جہنم، جہنم میں. لا یصلاھا الا الاشقى، وہ جہنم میں داخل ہوگا اشقى. پوچھا گیا من یابا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنت کے داخلے کا انکار کون کر سکتا؟ فرمایا کہ من اطاعنی دخل الجنہ ومن اصانی فقد ابا، جس شخص نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہو. ہمارے ساتھ، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے گویا انکار کر دیا جنت کے داخلے سے.
اس کا معنی اشقا جو ہے وہ نبی علیہ السلام کی اطاعت سے انکار کرنے والا, آپ کی نافرمانی کرنے والا. اور قرآن حکیم نے اشقا کا معنی واضح کیا ہے اسی روشنی میں. اشقا کون ہے؟ الذی وہ کذب بھی جھٹلائے بتولا اور منہ پھیر لے. الذی کذب جو جھٹلاتا ہے یا جھٹلایا جس نے بتولا اور منہ پھیر لیا. وہی حدیث کا معنی عصا جس نے میری نافرمانی کی, تو نافرمانی کرنے والا معذب بھی ہے اور منہ پھیرنے والا بھی ہے جو جہنم کا لقمہ بنے گا. وَسَيُجَنَّبُهَا اور ان قریب بچایا جائے گا اس سے, یہ ہاں کی وہی ضمیر کا مرجع النار, بچایا جائے گا ہاں اس آگ سے. الاتقا اتقا انسان, اتقا تقی سے ہے اور تقی کا منع پرہیزگار, بچنے والا, ڈرنے والا, تقوی اختیار کرنے والا. اتقا اسم تفضیل کا صیغہ, سب سے بڑا متقی, بچایا جائے گا اس سے. یہ آیات نزول کے اعتبار سے ایک شخصیت کے بارے میں اتری ہیں, اور وہ شخصیت ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کے عظیم الشان کردار کی بنا پر نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ اعتق, تاریخ کا یہ حصہ, اعتق سبعتا کلهم يعذب فی اللہ. ابو بکر صدیق نے 7 غلاموں کو اس دور میں خرید کر آزاد کیا تھا, اور وہ 7 غلام اللہ کی راہ میں تکلیف دیے جا رہے تھے, ستائے جا رہے تھے, عذاب دیے جا رہے تھے, اور ابو بکر صدیق نے ان 7 کو اپنے مال سے خریدا اور ان کو آزاد کیا. وہ 7 غلام بلال حبشی رضی اللہ عنہ, عامر ابن فہیرہ, اور ایک خاتون کی نحبیہ اور اس کی بیٹی, یہ 4 ہو گئے, زنیرہ, ام عیسیٰ, اور ایک بنو محمد قبیلہ اس کی لونڈی تھی. جب اس نے اسلام قبول کیا تو لوگوں نے بہت ہی اسے عذاب دیا, تکلیف دی, تو ان 7 غلاموں کو خرید کر آزاد کیا, اور ان سب کو اللہ کی راہ میں عذاب دیا جا رہا تھا. اللہ تعالیٰ نے اس نیکی کی بنا پر ابو بکر صدیق کو اتقا کا لقب دیا. اتقا, اتقا کا معنی سب سے بڑا متقی اور سب سے بڑا پرہیزگار. اور واقعتا اس امت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بڑے پرہیزگار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور ان قریب بچایا جائے گا اس جہنم سے اتقا انسان کو. تو باعتبار نزول کے یہ آیتیں ابو بکر رضی اللہ عنہ کی شخصیت سے متعلق ہیں, لیکن ایک حکم عام ہے, معنی جو شخص بھی یہ کردار اختیار کرے گا جو بکر صدیق نے اختیار کیا, تو اسے وہی صلہ ملے گا جو بکر صدیق کو ملا. وہ کردار کیا ہے؟ النبی جو یوتی دیتا ہے مالہ اپنا مال, یہ تزکا پاک ہوتا ہے, یہ خود پاک ہو جائے, یہ اس کا مال پاک ہو جائے, کہ اللہ کا حق اس مال میں سے ادا کر دو گے تو سارا مال آپ کا پاک ہوگا زکات دینے سے. زکات اگر نہیں دی تو سارا مال خبیث ہے, زکات دے دی اللہ کا حق ادا ہو گیا تو آپ کا سارا مال پاک ہو گیا. تو اس کا معنی یا تو یہ کہ تاکہ مال پاک ہو جائے, یا میں پاک ہو جائے, وہ خود پاک ہو جائے. اللہ بھی وہ شخص اتقا یوں بھی جو دیتا ہے مال وہ اپنا مال, یہ تو زکا پاک ہونے کے لیے تاکہ خود پاک ہو جائے, یا اپنا مال دیتا ہے تاکہ مال پاک ہو جائے, کیونکہ زکات دینے سے اور اللہ کا حق ادا کرنے سے مال پاک ہو جاتا. وَمَالِ أَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى, بما اور نہیں یہ مال نافیہ, اور نہیں ہے لِأَحَدٍ کسی شخص کا, عِنْدَهُ اس پر, مِن نِعْمَةٍ کوئی احسان. جو ابو بکر صدیق نے جو مال خرچ کیا, غلاموں کو آزاد کیا,
اس لیے نہیں کہ ان کا ابو بکر پر کوئی احسان تھا، تجزا تھا کہ اس کا بدلہ چکا دیا جائے، یہ نہیں تھا کہ جن کو خرید کر آزاد کیا ان کا کوئی ابو بکر پر احسان تھا تاکہ اس طرح ان کا بدلہ چکا دیں اس احسان کا، ایسا ہرگز نہیں تھا، بلکہ یہ سارا کام اللہ کی رضا کے لیے، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے. ابو بکر صدیق کے والد نے ابو بکر صدیق سے کہا تھا کہ تم غلام کو خرید کر آزاد کر رہے ہو، یہ بڑی ایک شرافت اور حریت کا کام ہے، لیکن تم طاقتور غلاموں کو خرید کر آزاد کرو تاکہ تمہارا ان پر احسان ہو، بوقت ضرورت تمہاری مدد کریں، کوئی ایسی مشکل گھڑی آ جائے تو تمہارا سہارا ثابت ہو، تمہارا دفاع کر سکے، تمہیں بچا سکے. تو آپ نے کیا فرمایا کہ نہیں یا ابتی انا اريد ما عند الله، مجھے دنیا کی جزا نہیں چاہیے، دنیا کا سہارا نہیں چاہیے، میرا ایک ہی مقصد ہے کہ اللہ کا بدلہ مجھے حاصل ہو جائے، اللہ کا احسان مجھے حاصل ہو جائے. انا اريد ما عند الله، جو اللہ کے پاس ہے اچھی جزا، اچھا بدلہ، میرا وہ قصد ہے، مجھے وہ چاہیے، دنیا کی ناموری نہیں چاہیے، یہ نہیں چاہتا کہ دنیا میں میرا دفاع کریں، میرے کام ہیں، نہیں، یہ سب نے کی اللہ کی رضا کے لیے کی. یہ سارے کمزور لوگ تھے جن کو اللہ کی راہ میں عذاب دیا جا رہا تھا، تو اللہ سے اجر لینے کے لیے میں نے انہیں آزاد کیا ہے. تو فرمایا کہ بمال احد، اور نہیں ہے ان میں سے کسی شخص کا عندہ اس پر، ابو بکر صدیق پر، من نعمہ کوئی احسان تجزا، جس کا بدلہ چکایا جائے، ایسا ہرگز نہیں، بلکہ یہ کام اللہ کی رضا کے لیے کیا. ان ابتغاء وجہ رب العالی، مگر ابتغاء چاہنے کے لیے، تلاش کرنے کے لیے، ابتغاء طلبہ کے لیے، یہ نصر یہ تو استثناء کی بنا پر ہے، یا مفعول له الا لابتغاء، ابتغاء مگر چاہنے کے لیے، وجہ چہرہ رب الاعلی، اپنے رب اعلی کا، اپنے رب اعلی کا چہرہ چاہنے کے لیے، یہ اس کا اصل معنی ہے. وجہ ان کا معنی چہرہ، اللہ تعالیٰ کا چہرہ حق ہے، جو کتاب و سنت کے نصوص سے ثابت ہے، ہمارا اس پر ایمان ہے، مگر وہ چہرہ کیسا ہے یہ معلوم نہیں. اور چونکہ لغت عرب میں چہرے کا استعمال احسان کے معنی میں بھی ہوتا ہے، رضا کے معنی میں بھی ہوتا ہے، اس لیے یا اس کا لازم آپ ایک شرح کے طور پر، تفسیر کے طور پر اختیار کر سکتے ہیں، رب کا چہرہ، رب کی رضا. الا ابتغاء وجہ رب الاعلی، مگر صرف چاہنے کے لیے رب اعلی کا چہرہ، مراد اللہ تعالیٰ کی رضا، تاکہ اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے. الاعلی صفت رب کی، رب اعلی ہے، اعلی کا معنی سب سے اونچا، سب سے اوپر، اور اللہ تعالیٰ سب سے اوپر، اور اس کا اعلی ہونا تین اعتبارات سے، ایک با اعتبار مکان کے، جہاں وہ اللہ تعالیٰ موجود ہے اپنے عرش پر، وہ سب سے اوپر، سب سے اونچا، مخلوقات میں سب سے اعلیٰ، سب سے آخری مخلوق اللہ تعالیٰ کی، اللہ کا عرش ہے بلندی پر، اور اللہ عرش مستوی ہے، عرش کے اوپر اور کوئی مخلوق نہیں. یہ اعلیٰ باعتبار مکان کے، باعتبار جگہ کے، اور اعلیٰ باعتبار مکانت کے، باعتبار مرتبہ کے، اس کا مرتبہ اور مقام بھی سب سے اعلیٰ ہے، اور اعلیٰ باعتبار قہر اور غلبے کے، باعتبار غلبے کے بھی وہ پوری کائنات کے اوپر ہے، اور کوئی ایک ذرہ تک بھی اس کے غلبے سے باہر اور خارج نہیں ہے. یہ رب اعلی. ولا سوف یرضى، اور عن قریب وہ راضی ہو جائے گا. یہ ترجمے میں کمی یہاں پر، یہ لکھا ہے وہ عن قریب راضی ہو جائے گا، لام کا ترجمہ نہیں آیا، یہ لام برائے تاکید ہے، اور یقیناً اور ضرور
ان قریب وہ راضی ہو جائے گا. لام کے ترجمے کے ساتھ البتہ تحقیق یقینا اور ضرور ان قریب وہ راضی ہو جائے گا. تو ان آیات کا نزول ابو بکر صدیق کے لیے, لیکن عموم اس کا موجود ہے کہ جو بندہ اسی کردار کا حامل ہو یقیناً وہ اس صلے کا مستحق ہوگا جو اللہ پاک نے ذکر فرما دیا.